मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। आज के लोगों का फ़िक़ा नहीं, जो एक नया फतवा सामने आया है कि नेल पॉलिश पे मसा कर लो काफ़ी है। पता है ना आपको, जनाब प्रोफेसर गामदी साहब, उन्होंने एक नया फतवा दिया है कि नेल पॉलिश ख़वातीन लगाती हैं, उसमें पानी नहीं जाता ना, तो वो कहते हैं जैसे मोज़ों पे मसा का हुक्म है क्योंकि उतारने में हरज है, तो नेल पॉलिश पे भी क्या कर लो, मसा कर लो। इसी वजह से हम कहते हैं एक फ़िक़ा की पाबंदी करो जो सदियों से चला आ रहा है। क्योंकि अगर आपने ये जो चारों इमाम है ना जिनके फ़िक़ा मुदव्वन है, इनकी पाबंदी नहीं की ना आपने अगर, तो इस टाइप के मुज्तहिदीन पैदा होंगे जो कुरान और सुन्नत के नाम पे दीन में तहरीफ करेंगे। कहां की कहां लगा दी। कहते जब हदीस में मोजे पहने हुए उन पे मसा का हुक्म है, तो नेल पॉलिश भी क्या है भाई? वो खिलाफ क़ियास है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने पांव के धोने का हुक्म दिया है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवातुर से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात साबित है कि वो मोजे जो जूतों के कायम मकाम होते हैं, जब आपने पहने तो उन पे क्या किया, मसा किया। तो सहाबा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो किया किस में, मसा में, और उन्हीं कैफियत के साथ 3 उंगलियों से। अकल तो क्या कहती है, पूरे हाथ से मसा होना चाहिए, पांव के नीचे होना चाहिए। ये चीजें तौकीफी होती हैं। तौकीफी का मतलब जिस तरह से जितना मनकूल है उसमें एडिशन की आपको इजाजत नहीं है, उसमें आपको एडिशन की इजाजत नहीं है। तो सही हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद सहाबा को देखा, उनकी एड़ियां खुश्क हैं। आपने फरमाया वैलुल लिल आकाबि मिनन नार। वुजू में अगर इतनी सी जगह भी खुश रह गई तो आपने फरमाया कि इस पे जहन्नम की आग छुएगी इसको। देखो, इस्लाम के अहकाम आसान है मगर उसमें लचक नहीं है। आसान है। अब जैसे अल्लाह ने कह दिया ना 4 आज़ा धो, आप कुरान में हुक्म दिया ना, फगसिलू वुजूहकुम, अपने चेहरे को धो, वअयदियकुम इलल मराफिक, कोहनियों तक क्या धो, आप हाथ धो, ये कुरान ने कह दिया ना। वो अर्जुलकुम इलल काबैन, और टखनों तक क्या धो, पांव धो, और सर का मसा करो। अब अल्लाह ताला ने हमें यह आसानी दे दी कि 4 आज़ा धोने, गुस्ल करना जरूरी नहीं है हर नमाज में। अब इसमें लचक नहीं है कि आप कहें कि मैंने मुंह का अक्सर हिस्सा चूंकि धो लिया है तो थोड़ा सा रह गया तो क्या हो गया, मैंने हाथ धो लिए तो थोड़े से रह गए, तो क्योंकि नेल पॉलिश लगी हुई थी थोड़े से रह गए। अब नहीं, अब थोड़े से रहने की इजाजत नहीं है। अब थोड़े से रहने की इजाजत नहीं है। अब हदीस में आता है एक सहाबी की एड़ी खुश थी वुजू में, आपने फरमाया जहन्नम की आग छुएगी इसको। बहुत शदीद वईद है, ये कबीरा गुनाह है कि वुजू आपने किया और आपकी एड़ी जगह थोड़ी सी क्या रह गई, खुश रह गई। क्यों? जितनी अब अल्लाह ने ऑर्डर दे दिया उसको पूरा करना पड़ेगा। और अगर आप वुजू का पानी नहीं है तो सहाबा ने खुद से इज्तिहाद नहीं किया, बल्कि कुरान की आयतें नाजिल हुई कि तयम्ममू सईदन तय्यिबन, तयम्मुम करो। फिर क्या करो? फिर मिट्टी से तयम्मुम। उसमें खुद से इज्तिहाद नहीं किया कि अब हम ये करेंगे ना। तयम्मुम की आयतों का इंतजार किया गया है कि अब ऑल्टरनेट किया है। अब अगर कोई तयम्मुम ना करे क्या नमाज हो जाएगी उसकी? गामदी साहब को मिसाल ये देनी चाहिए थी कि सर्दी में उस जमाने में लोग दस्ताने पहना करते थे, तो क्या ये साबित है कि नबी ने दस्तानों पे मसा किया है? भाई कहीं साबित है? और हम आगे चलते हैं। गुस्ल में क्या ये साबित है कि कपड़े उतारना, नहाना मुश्किल है तो कपड़ों पे मसा कर लिया? कहीं मिलता है हमें? भाई पानी है तो पानी गर्म करके हर कीमत पे क्या करना पड़ेगा? और फिर ये तो सारी अकली बातें हैं। सबसे अहम बात ये, कुरान कहता है वमन यत्तबि गैर सबीलिल मुमिनीन नुवल्लिहि मा तवल्ला, जो मोमिनीन के रास्ते को छोड़ के चलेगा, इससे आम्मतुल मोमिनीन मुराद है ना, जिनमें सबसे पहले उलमा, मुहद्दिसीन, फुक़हा सबसे अव्वल मिस्दाक हैं। जो इस रास्ते को छोड़कर चलेगा यानी इजमाई उम्मत के खिलाफ चलेगा, नुवल्लिहि मा तवल्ला, जिधर को जा रहे हैं हम उसको ढकेल देंगे और बिल आखिर उसको जहन्नम की आग में दाखिल करेंगे। आप मुझे बताओ, सहाबा ताबीईन से लेके जीनत तो हर दौर में औरतें इख्तियार करती रही हैं, आज तक कोई एक मुहद्दिस, लाखों करोड़ों उलमा, फुक़हा, सुलहा में कोई एक मुहद्दिस ऐसा गुजरा है जिसने ये फतवा दिया हो कि नेल पॉलिश के नीचे पानी ना पहुंचता हो तो मसा कर लेना काफी है? कोई एक मिलता है? तो आप बताओ, जब आप ये फतवा देंगे कि नेल पॉलिश पर मसा कर लेना काफी है, पानी अंदर पहुंचाना जरूरी नहीं है, आपने मोमिनीन का रास्ता छोड़ा कि नहीं छोड़ा?
خود یہ قرآن کی آیت کہہ رہی ہے کہ جو اجماع امت سے جو چیز ثابت ہو اس کی مخالفت کسی قیمت پہ نہیں کی جا سکتی. یہ جو ہم کہتے ہیں نا چاروں فقہا میں سے ایک کو فالو کرو, اس لیے کہتے ہیں کہ اگر آپ نہیں کرو گے نا تو ہر آدمی اٹھ کے قرآن و سنت کے نام پہ فتوے دیتا رہے گا. مقلد جو چار مذاہب کو فالو کرتے ہیں اس کے پابند ہوتے ہیں کہ یہ فتویٰ کس نے دیا ہے, پہلے کوئی اس کی مثال بھی ملتی ہے. تو وہی بات ہے کہ ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا, تقویٰ پہلے انسان میں آتا ہے, اہل اللہ کی صحبت سے آتا ہے. آج اس کو فخر سے کہا جاتا ہے میرا کوئی ٹیچر نہیں ہے, استاذ نہیں ہے. تقویٰ کبھی بھی اہل اللہ کی صحبت کے بغیر پیدا نہیں ہو سکتا. اہل اللہ کی صحبت اٹھانی پڑتی ہے, وقت گزارنا پڑتا ہے, اس کے بعد انسان کے اندر ایک وقت کے بعد جا کے قابلیت پیدا ہوتی ہے کہ فتویٰ دینے کا اہل ہوتا ہے. ورنہ قرآن حدیث کو ایک کھلواڑ بنا لیا بھائی. تو خوب مسئلہ سن لیں, عورت نے اگر نیل پالش لگائی ہے اور ایسی نیل پالش ہے جس کے نیچے پانی نہیں پہنچ سکتا, تو اس کا وضو نہیں ہوگا. اس حال میں نماز پڑھے گی, گناہ ملے گا الٹا, کیونکہ بغیر وضو کے نماز نہیں ہوتی. کیوں؟ قرآن نے جب 4 اعضاء کے دھونے کا حکم دیا, اور متواتر احادیث میں جو آپ نے جب وہ موزے پہنے ہو جو نبی کے دور میں ہوا کرتے تھے, یا اس جیسے موزے پہنے ہو اسی کیفیت کے, تو جب تک وہ نہیں ہوں گے آپ پاؤں پہ بھی مسح نہیں کر سکتے. اور مسح کا بھی خاص طریقہ بتایا کہ 3 انگلیاں سے کرنا ہے بس. تو نیل پالش پہ مسح کے حکام جاری نہیں ہوں گے کیونکہ دھونے کا اللہ نے حکم دیا ہے. تو جیسے دستانے اتارے بغیر نہیں, آپ کوئی کہہ سکتا ہے کہ دستانوں کو تو اتارے بغیر, دستانے تو اتارنے ہی پڑیں گے منہ دھونے کے لیے, تو بھائی دستانوں میں بھی منہ دھل جاتا ہے. کل غامدی صاحب ہو سکتا ہے یہ بھی فتویٰ دیں کہ پلاسٹک اگر کسی نے ہاتھ پہ چڑھائی ہوئی ہے تو پورا وضو اس سے کر لے اور ہاتھ کو کیا کر لے, مسح کر لے. کیونکہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں مبارک میں موزے تھے تو آپ نے مسح کیا, تو ہاتھ میں دستانے ہو تو بھی مسح جائز ہے. تو یہ فتویٰ یہاں بھی آ سکتا. تو جیسے یہاں یہ فتویٰ نہیں چلے گا کہ ہاتھ میں اگر دستانے پہنے ہوں کتنی ہی سردی ہو وہ دستانے اتار کے ہاتھ دھونا ضروری. دلیل کیا ہے؟ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم, قرآن کہہ رہا ہے اپنے چہروں کو دھو اور ہاتھوں کو کوہنیوں تک دھو. تو ہاتھ یہاں سے یہاں تک کوہنیاں جاتی ہیں, تو یہ دھونا ضروری ہے. تو ایسے میرے بھائی نیل پالش اگر ناخن پہ لگی ہے تو وہ بھی ہاتھ میں داخل ہے, تو ہاتھ کو دھونے کا مطلب کیا, اس میں پانی کا بہانا ضروری ہے, تو اتارنے پڑے گی نیل پالش آپ کو. دین علماء سے سیکھیں. ایک خاتون نے نیچے کمنٹس کیے ہوئے تھے, جناب پروفیسر غامدی صاحب, میں غامدی صاحب کو اس حوالے سے مانتا ہوں کہ آج کل جو نئے اسکالرز آ رہے ہیں بدتمیز قسم کے, کم از کم غامدی صاحب میں احترام ہے, یہ پازیٹیو چیز ہے. بات کرنے کی تمیز اور سلیقہ, ایسے بات کرے جیسے کوئی پڑھا لکھا آدمی بات کرتا ہے, یہ میں پازیٹیو چیز مانتا ہوں. ورنہ غامدی صاحب کے علاوہ جو آج کل غیر علماء جو اسکالرز آ رہے ہیں نا, وہ غلط مسئلہ بھی بتاتے ہیں اور علماء کی توہین بھی کرتے ہیں, بدتمیز بھی ایک نمبر کے. تو یہ کم از کم ہے کہ کوئی لگتا ہے کہ کوئی اچھے خاندان سے ان کا تعلق ہے. ورنہ جو ان کے علاوہ جو اسکالرز آج کل مارکیٹ میں آ رہے ہیں ان کو بات کرنے کی تمیز نہیں ہے. اس طرح سے بات کرتے ہیں کہ آدمی کہتا ہے. تو ایک خاتون نے غامدی صاحب کے جو نیل پالش والا ہے نا, اس کے نیچے کمنٹس کیے ہوئے تھے, ہم تو آج تک مولویوں کو سنتے رہے کہ وہ اتنا بڑا انہوں نے نیل پالش کو مسئلہ بنایا ہوا ہے, ان کو تو ممبروں پہ چیخنا آتا ہے بس. اصل تو جناب اسکالر ایسے ہوتے ہیں جیسے یہ ہیں. وہ اسٹائل پہ کہہ رہی تھی. دیکھو اسٹائل بھی اچھا ہو, بات بھی کیا ہو, ٹھیک ہو, خالی اسٹائل ہی اگر دیکھنا ہے تو اسٹائل تو قادیانیوں کے بہت اچھے اسٹائل ہوتے ہیں. آپ کبھی قادیانی کی اسپیچ سنو, ایسا لگتا ہے آدمی کہتا ہے میں گلے لگ کے روؤں اس سے, یار اتنا نیک آدمی. بات بھی تو دیکھو کہ بندہ ٹھیک کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا. تو آپ کو اگر آسانیاں ہی دیکھنی ہے میرے بھائی, اسلام کو تبدیل کرنے کی کوشش بولو مت کرو. تو آپ کا کل پیپر ہے تو بھی رمضان کا روزہ آپ کو رکھنا پڑے گا. اللہ میاں نے سفر میں بیماری میں اجازت دی ہے, اس کے علاوہ آپ کو پرمیشن نہیں ہے. پیپر کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کی وجہ سے آپ کہتے ہیں قوم کا وسیع تر مستقبل. قوم کو وسیع تر مستقبل میں جیسے سائنسی ترقی کی ضروری ہے, مذہبی ترقی کی ضرورت اس سے زیادہ ہے, کیونکہ آگے مرنا بھی ہے. سمجھتے ہو نا, ہم اس دنیا کو مسافر خانہ سمجھتے ہیں, اس دنیا کو ہم اصل نہیں سمجھتے. تو آگے بھی بہت سارے مسائل ہیں. تو نہ سفر میں آپ کو نماز چھوڑنے کی اجازت, نہ آپ کو بیٹھ کے فرض نماز پڑھنے کی اجازت, کیونکہ ہمیں نہیں ملتا نبی نے بیماری کے علاوہ فرض کبھی بیٹھ کے پڑھے ہوں. تو فرض ہمیشہ کیسے پڑھی جائے گی, کھڑے ہو کے پڑھی جائے گی. جہاز میں اگر جگہ نہیں مل رہی بیٹھ کے پڑھ لیں, احتیاط اسی میں کہ اس کو لوٹا بھی لی جائے. تو پورا ایک پروسیس ہے, وہ پورا ایک اسلام نے ایک عبادات کا اور
ایک پورا نظام پیش کیا، اس میں آپ ایسے اجتہادات کر کے کانٹ چھانٹ نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے.